महंगाई से परेशान आवाम पर एक और बोझ डाल दिया गया। हुकूमत ने रात गए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ा इजाफा कर दिया। पेट्रोल की फी लीटर कीमत में 8 रुपये 36 पैसे का इजाफा, नई कीमत 272 रुपये 98 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत में भी 10 रुपये 39 पैसे इजाफा, नई कीमत 266 रुपये 79 पैसे फी लीटर हो गई। LPG की कीमत में 7 रुपये 51 पैसे फी किलो कमी, नई कीमत 191 रुपये 80 पैसे फी किलो मुकर्रर। हुकूमत की जानिब से नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। हुकूमत का बिजली के बिलों से इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी खत्म करने का फैसला। वज़ीर तवानाई अवैस लगारी का चारों वज़राए आला को खत ताउन की दरख्वास्त कर दी। मुतअद्दिद चार्जेस, टैक्सेस और ड्यूटियों से पैदा पेचीदगियों को दूर करने के लिए ताउन तलब। जुलाई से बिजली बिलों में से इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी नहीं ली जाएगी। सूबाई हुकूमतें मुतबादिल ज़राए से महसूलात वसूल करें। बिलों को सादा और शफाफ बनाने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। बिजली के महंगे नर्ख पहले ही बहुत बड़ा चैलेंज है। मुख्तलिफ लेवीज़ की मद में अजाफी बोझ बिलिंग स्ट्रक्चर को मज़ीद पेचीदा बना देता है। वफाकी हुकूमत बिजली की कीमतों में कमी के लिए कोशा है। वज़ीर तवानाई अवैस लगारी का खत। बिजली के नरखों में कमी से मुतालिक वफाकी हुकूमत की काविशों का जिक्र। वफाकी IPPs के साथ मुआहदों पर नजरसानी समेत स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स का भी जिक्र। नए माली साल का आगाज, बजट पर अमल दरामद 389 अरब के इन्फोर्समेंट इकदाम और 312 अरब के नए टैक्स लग गए। म्यूचुअल फंड के जरिए सरमायाकारी पर आयद 25% टैक्स बढ़कर 29% हो गया। सोलर पैनल्स की फरोख्त पर 10% सेल्स टैक्स का निफाज। FBR को कारोबार के लिए रजिस्टर्ड शनाख्ती कार्ड नंबर की ट्रांजैक्शंस चेक करने का इख्तियार मिल गया। और T-बिल्स और पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट बॉन्ड्स में सरमायाकारी भी टैक्स आयद। ई-कॉमर्स और ऑनलाइन कारोबार करने वालों के लिए FBR रजिस्ट्रेशन कराना लाजमी करार। हुकूमत को पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी शरह 90 रुपये तक बढ़ाने की इजाज़त मिल गई। तनख्वाहों पर नए टैक्स स्लैब पर अमल दरामद भी शुरू। सदर मुमलिकत ने फाइनेंस बिल 2025-26 पर दस्तखत कर दिए। सदर की मंजूरी के बाद फाइनेंस बिल नाफिजुल अमल होगा। FBR टैक्स हदफ हासिल करने में नाकाम, 1470 अरब रुपए का तारीखी शॉर्टफॉल। FBR का 12,977 अरब रुपए टैक्स मुहासिल का हदफ मुकर्रर था। पहली नजरसानी के बाद टैक्स हदफ 12,332 अरब रखा गया। दूसरी नजरसानी में टैक्स का हदफ 11,900 अरब रुपए किया गया। FBR का दूसरे नजरसानी शुदा हदफ से भी 180 अरब रुपए का शॉर्टफॉल। FBR ने माली साल में 11,720 अरब रुपए टैक्स जमा किया। भारत अपनी पॉलिसियों पर नजरसानी करे, पाकिस्तान पर अपनी मर्जी मुसल्लत नहीं कर सकता। सिंतास मुआहदे की खिलाफवर्जी जंगी इकदाम तस्वुर होगा। भारत पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करना चाहता है। दुनिया तब्दीली के अमल से गुजर रही है। पहलगाम वाक़े की आड़ में पाकिस्तान पर जारियत की गई। हमने भारतीय जारियत का मुअस्सर और मुंह तोड़ जवाब दिया। जनूबी एशिया में अमन का वाहिद रास्ता मसला कश्मीर का पुरअमन हल है। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार का तकरीब से खिताब। ईरान और इसराइल के दरमियान जंग बंदी का खैर मकदम। कहा पाकिस्तान ईरान की खुद मुख्तारी की हिमायत करता है। ईरान के जौहरी मसले का हल बातचीत से निकाला जाए। जंग में हज़ीमत के बाद मोदी की सियासत के दिन गिने जा चुके। मोदी झूठे बयानिए से इज्जत बचाना चाहता है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की गुफ्तगू। कहा कि कोई फरीक सिंतास मुआहदे को मुअत्तल नहीं कर सकता। पाकिस्तान के मौक़िफ़ को शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में तस्लीम किया गया। शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में भारत को अपनी बात मनवाने का मौका नहीं मिला। पाकिस्तान का सालची अदालत के ज़िमनी फैसले का खैर मकदम। सालची अदालत ने अपना दायरा इख्तियार बरकरार रखा है। ज़िमनी फैसले से जाहिर होता है कि सिंतास मुआहदा दुरुस्त और फ़ाल है। भारत को सिंतास मुआहदे पर यकतरफा कार्रवाई करने का कोई हक नहीं। ज़िमनी फैसला पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तौसीक़ करता है। पाकिस्तान भारत पर जोर देता सिंतास मुआहदे को मामूल के तौर पर चलाए। भारत पर जोर देते हैं अपने मुआहदे की जिम्मेदारियों को पूरा करे। सालची अदालत ने भारत की जानिब से सिंतास मुआहदे की गैर कानूनी मुअत्तली के बाद फैसला जारी किया। तर्जमान दफ्तर खारजा।
امریکہ کا شام پر اقتصادی پابندیاں ختم کرنے کا اعلان۔ ٹرمپ نے پابندیاں ختم کرنے کے ایگزیکٹو آرڈرز پر دستخط کر دیے۔ سابق شامی صدر بشار الاسد، داعش اور ایرانی اتحادیوں پر پابندیاں برقرار رہیں گی۔ امریکہ شام کو دہشت گردی کی معاون ریاست قرار دینے کے فیصلے کا جائزہ لے رہا ہے۔ شامی وزیر خارجہ کا پابندیوں کے خاتمے کا خیر مقدم کہا۔ پابندیاں اٹھانے سے شام عالمی برادری کے لیے کھل جائے گا۔ پابندیوں کا خاتمہ تعمیر نو اور ترقی کا راستہ ہموار کرے گا، امریکی حکام۔ ثانیہ سوات میں سیاحوں کو کیوں ریسکیو نہ کیا گیا؟ سابق ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر ریسکیو نے انکوائری کمیٹی کو بیان قلم بند کرا دیا۔ سابق ڈی آئی او ریسکیو نے ریکارڈ اور شواہد بھی پیش کر دیے۔ کمیٹی جانے کیوں نہ بچا سکی؟ کمیٹی کا سوال، ڈوبنے والوں کو ہر ممکن بچانے کی کوشش کی۔ واقعے کی جگہ پر پانی کا بہاؤ بہت تیز اور زیادہ تھا۔ 40 سے 45 منٹ میں جو کر سکتے تھے ہم نے کیا۔ 9:49 پر کال موصول ہوئی، ہوٹل کے قریب لوگ پھنسے ہیں۔ 10:04 پر ریسکیو میڈیکل ٹیم موقع پر پہنچی، 3 سیاحوں کو ریسکیو کیا۔ سابق ریسکیو آفیسر کا جواب۔ دریائے سوات میں ڈوبنے والے 2 افراد کی تلاش کے لیے آپریشن۔ ریسکیو ٹیموں کو چوتھے روز بھی کامیابی نہ مل سکی۔ دریا سے اب تک 12 افراد کی لاشیں نکالی جا چکی ہیں۔ دریائے سوات کے کنارے دوسرے روز بھی تجاوزات کے خلاف آپریشن۔ 6 ریسٹورنٹس، 4 دکانیں، 2 ڈھابے اور پارک مسمار۔ وفاقی وزیر امیر مقام کے ہوٹل کی دیوار کا کچھ حصہ بھی گرا دیا گیا۔ اور دریاؤں کے کنارے حفاظتی اقدامات کے لیے پشاور ہائی کورٹ میں درخواست دائر۔ دریاؤں کے کناروں کو محفوظ بنانے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ خیبر پختونخوا میں دیگر مقامات پر بھی صورتحال تشویشناک ہے، درخواست میں موقع۔ پیپلز پارٹی کا سوات واقعے کی شفاف تحقیقات کا مطالبہ۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گنڈاپور کا سوات سانحے پر بیان افسوسناک قرار کہ بھی حکومت کی نالائکی کی وجہ سے انسانی جانیں ضائع ہوئیں۔ خیبر پختونخوا حکومت کی کارکردگی انتہائی مایوس کن ہے۔ بروقت امدادی کارروائیوں سے انسانی جانوں کو بچایا جا سکتا تھا۔ گورنر پنجاب کی گفتگو۔ گورنر کے پی کا الیمین گنڈاپور کے خلاف سوات واقعے کا مقدمہ درج کرنے کا مطالبہ۔ سردار سلیم حیدر اور فیصل کریم کنڈی کی ڈس کا آمد۔ سانحہ سوات میں جاں بحق افراد کے لواحقین سے ملاقات، اظہار تعزیت کہا۔ سلمان اکرم راجہ کی بھی پی ٹی آئی وفد کے ہمراہ لواحقین سے سانحہ سوات پر گہرے دکھ اور ہمدردی کا اظہار۔ سوات سانحہ پر سیاست نہیں ہونی چاہیے، لواحقین کو 20 لاکھ روپے فی کس معاوضہ دیا جائے گا، سلمان اکرم راجہ کی گفتگو۔ سانحہ سوات میں غفلت برتنے والوں کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ خراب موسم اور پہاڑی علاقہ ہونے کی وجہ سے ہیلی کاپٹر کے ذریعے لوگوں کو ریسکیو کرنا ممکن نہیں تھا۔ جس دن افسوسناک واقعہ ہوا اسی دن 80 لوگوں کو بچایا گیا۔ سانحہ سوات افسوسناک ہے، قدرتی آفت تھی، بیرسٹر سیف کی میڈیا سے گفتگو۔ ملک بھر میں 5 جولائی تک وقفے سے بارشوں کی پیشگوئی۔ شمال مشرقی پنجاب، خطہ پوٹوہار اور بالائی خیبر پختونخوا میں موسلادھار بارش کا امکان۔ مری، گلیات، اسلام آباد، راولپنڈی، سوات، پشاور میں طغیانی، کشمیر میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ، لاہور، گجرانوالہ، سوات، مالاکنڈ، جہلم، چکوال اور سیالکوٹ میں بارش کا امکان۔ ملک بھر میں بارشوں اور سیلابی ریلوں سے تباہی، 45 افراد زندگی کی بازی ہار گئے، 68 زخمی، شدید بارشوں اور اربن فلڈنگ کے خدشات۔ راولپنڈی میں دفعہ 144 نافذ، ناللائی اور دیگر آبی گزرگاہوں سے نہانے پر پابندی عائد۔ حالیہ بارشوں اور سیلابی ریلوں سے تربیلا ڈیم کی سطح بلند، ڈیم میں پانی کی سطح 1498 فٹ ریکارڈ کی گئی۔ ڈیم میں پانی ذخیرہ کرنے کی گنجائش 1550 فٹ ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا تیز آندھی اور بارش کے دوران حادثات میں قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر غم کا اظہار۔ سوگوار خاندانوں سے اظہار ہمدردی و تعزیت۔ حادثات میں زخمی افراد کو فوری اور بہترین طبی امداد فراہم کرنے کی ہدایت۔ غم کی گھڑی میں متاثرہ خاندانوں کے ساتھ ہیں۔ موسمی حالات میں عوام کے تحفظ کے لیے تمام تر ممکنہ اقدامات بروئے کار لا رہے ہیں۔ مریم نواز نے نہروں میں نہانے پر پابندی یقینی بنانے کے لیے پیٹرولنگ کی ہدایت کر دی ہے۔ بڑے سائن بورڈ ہٹانے کے لیے اقدامات کا حکم۔ مریم نواز کی سولر پینل کی تنصیب میں پی ڈی ایم میں SOPs پر عمل درآمد کی ہدایت۔